अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस टाइम जो भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जो भी हैपनिंग्स हो रही हैं, वो तमाम तर सुप्रीम कोर्ट में हो रही हैं। एक के बाद एक बड़ी ख़बर, एक के बाद एक ब्रेकिंग न्यूज़ सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। सुप्रीम कोर्ट में पिछले चंद घंटों में वो कुछ हुआ जो ना तो कभी पाकिस्तान की अदालती तारीख में हुआ और ना ही कभी किसी ने तसव्वुर किया था कि ये कुछ भी सुप्रीम कोर्ट में हो सकता है। अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सुप्रीम कोर्ट से आ चुकी है। कल रात काजी साहब का सुप्रीम कोर्ट में बतौर चीफ जस्टिस आखिरी दिन था। रात गए सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार साहिबा ने तहलका खेज ऑर्डर जारी करके तमाम तर चीज़ों को वाजे कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर जजेस जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह ने पहला बड़ा धमाका कर दिया है। ख़बर की मुकम्मल तफसीलात मैं बता देता हूँ। सुप्रीम कोर्ट से अब तक की ये सबसे बड़ी खबर है। जब से सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई का मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला सुनाया, उसके बाद से लेकर अब तक बहुत कुछ सुप्रीम कोर्ट में हो रहा था, बहुत सी खबरें सुप्रीम कोर्ट से आ रही थी। लेकिन कल रात को ये अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सुप्रीम कोर्ट से आई है कि काजी साहब को खुदा हाफिज कह दिया गया है। काजी साहब से सुप्रीम कोर्ट के इंतज़ामी उमूर भी वापस ले लिए हैं। तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन कराम, आज से ठीक 2 दिन पहले एक वीलॉग के ज़रिए मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का 1 अगस्त को जो इजलास हुआ था 2 दिन पहले, उस इजलास के मीटिंग मिनट्स जारी किए गए। वो इजलास था अरशद शरीफ शहीद केस की समाअत में कौन कौन से जजेस बेंच का हिस्सा होंगे। उस मुतालिक 1 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर मोस्ट जजेस का 18वां इजलास हुआ था, जिसमें काजी साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर थे। इस इजलास के मीटिंग मिनट्स 2 दिन पहले सामने आए, जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की जानिब से काजी फायज़ ईसा के कहने पर जारी किए गए। और उन मीटिंग मिनट्स के अंदर ये लिखा गया कि अरशद शरीफ शहीद की समाअत सुनने के लिए सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया है, जिस बेंच की सरबराही जस्टिस जमाल खान मंदोखेल करेंगे। इसमें जस्टिस मोहम्मद अली मज़र, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस हसन अजहर रिजवी शामिल होंगे। ये 5 रुकनी बेंच होगा जो सुप्रीम कोर्ट में गर्मियों की छुट्टियों के बाद अरशद शरीफ शहीद के कत्ल की तहकीकात से मुतल्लिक केस की समाअत करेगा। नाज़रीन कराम, हम सभी तनकीद कर रहे थे, मैंने खुद भी तनकीद की थी कि क्यों इस बेंच में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर या खुद चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा नहीं बैठे। चलें, काजी साहब तो अब आइनी मुद्दत अपनी पूरी कर चुके हैं, उनकी कहानी तो सुप्रीम कोर्ट में ख़त्म हो गई है, वो तो सुप्रीम कोर्ट का कंट्रोल खो बैठे हैं। तो कम अज़ कम 2 सीनियर जजेस, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, उनको तो इस बेंच का हिस्सा होना चाहिए था, क्योंकि इस बेंच ने बड़े बड़े ताकतवर लोगों को कानून के कटहरे में खड़ा करना था। उस टाइम पर तमाम लोग ये तनकीद कर रहे थे कि शायद इस वजह से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस इस बेंच का हिस्सा नहीं हैं। लेकिन कल रात को अचानक सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार साहिबा की जानिब से इस कमेटी के इजलास के नए मीटिंग मिनट्स सामने आए। यानी एक ही कमेटी का इजलास जो 1 अगस्त को हुआ, 18वां इजलास था कमेटी का, उसके 2 मीटिंग मिनट्स, एक मीटिंग मिनट्स 2 दिन पहले आए जो अधूरे थे, जिस मीटिंग मिनट्स के अंदर नामुकम्मल तस्वीर दिखाई गई थी। काजी साहब के कहने के मुताबिक, काजी साहब के प्रेशर डालने के मुताबिक उस कमेटी के मीटिंग मिनट्स के अंदर ये तासुर देने की कोशिश की गई कि शायद चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा, मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर को ये कह रहे हैं कि आप अरशद शरीफ शहीद की समाअत में बेंच का हिस्सा बने, और ये दोनों मोअज़्ज़िज़ जज साहबान करनी कतरा रहे हैं, ये दोनों जज साहबान बैठ नहीं रहे। लेकिन कल रात को जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह ने पहला बड़ा धमाका कर दिया है। अब तक का सबसे बड़ा सेटबैक है काजी साहब को। मैंने जो बात कही है कि सुप्रीम कोर्ट में अदालती तारीख के अंदर ये कभी ना हुआ ना होगा, जो कल रात सुप्रीम कोर्ट में हुआ है। एक ही कमेटी के इजलास के दूसरे मीटिंग मिनट्स कल रात को जो जारी किए गए, उसने काजी साहब पर बिजलियां गिरा दी गई हैं, क्योंकि इस मीटिंग मिनट में कमेटी के इजलास की मुकम्मल तस्वीर दिखाई गई। वो मुकम्मल तस्वीर है क्या? पहले मैं आपको वो जुमला बता देता हूं जहां से कल रात को मीटिंग मिनट्स शुरू होते हैं। उसके बाद आपको बताऊंगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को कैसे काजी साहब फंसा रहे थे, कैसे जानबूझकर
ان پر تنقید کرنے کا موقع فراہم کر رہے تھے، اور ہم جیسے تمام لوگ یہ تنقید کرنا شروع ہو گئے تھے کہ منیب اختر اور منصور علی شاہ کو اس بینچ کا حصہ ہونا چاہیے تھا، لیکن کل رات کو اصل پکچر سپریم کورٹ کی جانب سے، جو رجسٹرار کی جانب سے میٹنگ منٹس آئے، اس میں کلیئر ہوا، واضح کیا گیا کہ جسٹس منصور علی شاہ اینڈ جسٹس منیب اختر honorable members of the committee have desired that in order to accurately reflect the discussion that took place in the meeting, that following modification being made in the minutes of that 18 meetings of the committee. یعنی اب یہ جو 3 جملے ہیں جہاں سے میٹنگ کا آغاز کیا گیا، یہ کہتا ہے کہ ہمیں دوسرے میٹنگ منٹ اس وجہ سے جاری کرنے پڑے کیونکہ میٹنگ منٹس جو 2 دن پہلے جاری ہوئے تھے کمیٹی اجلاس کے، اس نے ڈسکشن کو صحیح طریقے سے ریفلیکٹ نہیں کیا، اس نے ڈسکشن کو صحیح طریقے سے پریزنٹ نہیں کیا۔ اس میٹنگ منٹ سے یہ تاثر گیا کہ شاید منصور علی شاہ اور منیب اختر ڈر گئے، وہ ارشد شریف شہید کے کیس کی سماعت نہیں سننا چاہتے۔ پھر اس میٹنگ منٹ کے اندر ڈیٹیلڈ چیزیں لکھی گئیں کہ کس طرح سے قاضی صاحب 3 رکنی بینچ بنانا چاہتے تھے، جیسے جمال خان مندوخیل اور ایک جج کو وہ اور شامل کرنا چاہتے تھے، لیکن سپریم کورٹ کے 2 سینئر ججز منصور علی شاہ اور منیب اختر نے قاضی صاحب کو بتایا کہ کیونکہ سپریم کورٹ کا پہلے 5 رکنی بینچ آلریڈی ارشد شریف شہید کے کیس کی سماعت 8 مرتبہ کر چکا ہے، آلریڈی 8 سماعتیں یہ بینچ کر چکا ہے، لہٰذا ہمیں 3 نہیں 5 ججز کو ہی اس بینچ کا حصہ بنانا چاہیے۔ پہلے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس محمد علی مظاہر علی اکبر نقوی، جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر تھے۔ اسی وجہ سے منصور علی شاہ اور منیب اختر نے کہا کہ کیونکہ جمال خان مندوخیل اور محمد علی مظہر پہلے 8 سماعتوں کا حصہ رہے ہیں، بینچ میں تمام تر کیسز سنتے رہے ہیں، ان کو زیادہ نالج ہے ہم تمام لوگوں سے، اگر آج کے دن ہم اس بینچ کا حصہ بن جائیں گے، ہم ارشد شریف شہید کے کیس کی سماعت شروع کر دیں گے، تو شاید ہمیں سرے سے 0 سے سٹارٹ لینا پڑے، جبکہ جمال خان مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر کیونکہ 8 سماعتوں میں بیٹھ چکے ہیں تو ان کو ہمارے سے زیادہ نالج ہے، لہٰذا جمال خان مندوخیل کو بینچ کی سربراہی دی جائے۔ قاضی صاحب بھی جسٹس جمال خان مندوخیل کو ہی سربراہی دینا چاہتے تھے، لیکن قاضی صاحب یہ چاہتے تھے کہ یہ 3 رکنی بینچ بنے اور اس میں منصور علی شاہ یا منیب اختر ہوں۔ اب ٹیکنیکلی یہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں جو کل رات کو میٹنگ منٹس کے اندر واضح کیا گیا، اور یہ میٹنگ منٹس منصور علی شاہ کے کہنے پر سامنے آئے، یعنی جسٹس منصور علی شاہ نے سپریم کورٹ کے رجسٹرار کے تھرو یہ جاری کروائے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی صاحب سپریم کورٹ کا کنٹرول جو کچھ دن پہلے کھو گئے تھے، جو صرف انتظامی معاملات قاضی صاحب کے ہاتھ میں تھے، جو قاضی صاحب کا سپریم کورٹ کا عملہ قاضی صاحب کی 2-4 باتیں سنتا تھا، کل رات سے وہ انتظامی کنٹرول بھی قاضی صاحب سے لے لیا گیا۔ اب ٹیکنیکلی کیا بات کی گئی اس میٹنگ منٹس کے اندر؟ ٹیکنیکلی یہ بات کی گئی کہ کوئی بھی سینئر جج کسی جونیئر جج کی سربراہی میں بینچ کا حصہ نہیں ہو سکتا، یعنی ایسا نہیں ہے کوئی کیونکہ جمال خان مندوخیل 4 یا 5ویں نمبر کے سپریم کورٹ کے سینئر جج ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ جمال خان مندوخیل بینچ کی سربراہی کریں اور منصور علی شاہ یا ایون یحییٰ آفریدی جو آنے والے 3 جج صاحبان ہیں وہ جمال خان مندوخیل کی سربراہی میں بینچ کے اندر بیٹھیں، ایسا نہیں ہو سکتا، ٹیکنیکلی یہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ یہ اس طریقے سے کام چلتا ہے، جو سینئر جج ہوتا ہے اس کو بینچ کی سربراہی دی جاتی ہے اور اس کے بعد جو آنے والے جج صاحبان ہوتے ہیں وہ بینچ کا حصہ ہوتے ہیں۔ جیسے اگر کسی بینچ کے اندر قاضی صاحب بیٹھے ہوں تو اس بینچ کی سربراہی چیف جسٹس ہونے کے لحاظ سے وہی کریں گے، کوئی جونیئر جسٹس سربراہی نہیں کر سکتا۔ اور اس بینچ کی ایکوریسی بھی ایسے بنائی گئی ہے کہ جمال خان مندوخیل ہیں، اس کے بعد آنے والے محمد علی مظہر، اس کے بعد جسٹس عائشہ اے ملک، اور اس کے بعد سینیورٹی لسٹ میں جسٹس اطہر من اللہ ہیں، اور 5ویں نمبر پر سینیورٹی لسٹ میں جسٹس حسن اظہر رضوی ہیں۔ تو اس طریقے سے یہ بینچ تشکیل دیا گیا ہے۔ کل رات کو جاری ہونے والے نئے میٹنگ منٹس نے تمام تر صورتحال واضح کی ہے۔ اس نے بتایا کہ قاضی صاحب کیسے گیم کھیل رہے تھے، قاضی صاحب کیسے اپنے سے بعد آنے والے 2 چیف جسٹس صاحب پر انگلیاں اٹھوانا چاہ رہے تھے، کیسے ٹیکنیکلی ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، کیسے ٹیکنیکلی ان کو پھنسانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ یہ دونوں سینئر ججز جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ نہیں بن رہے۔ معاملات یہاں تک آئے کہ نون لیگ کے ایک صحافی ہیں، یعنی عبدالقیوم صدیقی، جیو کے بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں،
ان دنوں قاضی صاحب کے وہ ترجمان ہیں اور قاضی صاحب کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے جس دن یہ بینچ فارمولیٹ ہوا، جس دن کمیٹی کے میٹنگ منٹس جاری ہوئے آج سے 2 دن پہلے، اس دن یہ ٹویٹس کرنا شروع کر دی، ویلاگس کرنا شروع کر دیے کہ دیکھیں منصور علی شاہ بھاگ گیا، منیب اختر صاحب بھاگ گئے، کیوں اس کمیٹی اور بینچ کا حصہ نہیں بنے، کیوں ارشد شریف شہید کیس کی سماعت سننے کے لیے بینچ میں شامل نہیں ہوئے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ جمال خان مندوخیل پہلے 8 سماعتیں سن چکے تھے، جمال خان مندوخیل کو بینچ کی سربراہی دینا ضرورت تھی وقت کی، اور جمال مندوخیل کی سربراہی میں بننے والے بینچ کے اندر کوئی سینئر جج جو جسٹس جمال سے سینئر ہو وہ بیٹھ نہیں سکتا تھا۔ اب کل رات کو یہ جو میٹنگ منٹس جاری ہوئے یہ بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے قاضی صاحب کے لیے۔ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا ہوگا کہ کمیٹی کا ایک اجلاس ہو اور اس کے 2 مختلف میٹنگ منٹس جاری کیے جائیں اور ان میٹنگ منٹس کے اندر واضح اختلاف، واضح کشیدگی نظر آئی ہو کہ پہلے میٹنگ منٹس قاضی صاحب کے حکم پر سپریم کورٹ کی رجسٹرار نے جاری کیے جو نامکمل تھے، جو ادھوری تصویر دکھا رہے تھے، آدھا سچ دکھایا گیا کل رات کو، مکمل سچ جو ہے وہ جب جاری کیا گیا تو پتہ چلا کہ اصل میں میٹنگ منٹس کے اندر یہ بات چیت ہوئی تھی۔ تو قاضی صاحب ادھوری تصویر دکھا کر منصور علی شاہ اور آنے والے چیف جسٹس منیب اختر کے خلاف ایک پروپیگنڈا چلانے کی کوشش کر رہے تھے۔ البتہ یہ بات واضح ہو گئی کہ قاضی صاحب کا دور ختم ہو گیا ہے، انتظامی معاملات کا کنٹرول بھی اب قاضی صاحب سے لے لیا گیا ہے۔ اب قاضی صاحب اگلے 2-3 مہینے جتنے بھی رہ گئے ہیں وہ اعزازی طور پر سپریم کورٹ آئے جائیں، ان کا اختیار کچھ نہیں ہے۔ اگر سپریم کورٹ کا انتظامی کنٹرول بھی ان کے پاس نہیں رہا تو اس کا مطلب ہے کہ قاضی صاحب خدا حافظ ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔